السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. عزیز سامعات اور ان کے والدین جو یہاں پر موجود ہیں، آپ سب کا دل کی تہہ سے میں شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ سب یہاں پر آ کر اپنے اور اپنے بچوں کی ہمت افزائش کر رہے ہیں، اور آپ لوگ بہت خوش نصیب ہیں کہ اپنے بچوں کو یہ تعلیم دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم میرا شکر ادا کرو اور میں تمہارا شکر ادا کروں گا. سورہ بقرہ کی آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو، میں تمہیں اور اضافہ کروں گا. الحمدللہ آج یہ جلسہ ہمارے بچوں کے لیے مقرر کیا گیا ہے، جس میں ماشاءاللہ بچوں نے بہت زیادہ اچھے تقاریر، نعت، حمد، قیرت فرمائی ہے. میں دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اضافہ فرمائے، ان کو وہ علم عطا کرے جو ان کے لیے آخرت کا سامان بنے اور ان کے والدین کے لیے جنت کا سامان بنے. الحمدللہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ پس تم مجھے یاد کرو، میں تم کو یاد کروں گا، اور تم میرا شکر ادا کرو اور ناشکری سے بچو. الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہم کو جو بھی دے رہا ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریے. آپ کو اللہ تعالیٰ تھوڑا بھی علم دے رہا ہے، الحمدللہ بولیے، اور اپنے لیے کیا کریے، اس کو ایک عادت اور معمول بنا لیجئے. چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ کا ذکر کریے، اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ کا دعائیں کریے، کیونکہ ہم کو اب پریکٹیکل کرنا ہے. صرف سن کر ایک کان سے سنیں اور دوسرے کان سے نکالنا نہیں ہے، بلکہ آج ہم کو عمل کرنا ہے. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا ماحول کس طرح چل رہا ہے، آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری طرف کیا ہو رہا ہے، وائرس پھیل رہا ہے کہہ رہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ دیا 1400 سال پہلے اسلام نے ہم کو فرما دیا ہے کہ تم اچھی طرح وضو کرو. آج ہم کرونا وائرس سے ڈر رہے کہ وائرس پھیل رہا ہے، یہ کریں گے وہ کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم کو کہا ہے اطہر، حدیث فرمائی اطہر شت المان، پاکی آدھا ایمان ہے، اسلام نے اس کو پہلے ہی بتا دیا. آج ہم وائرس کی وجہ سے کیا کر رہے ہیں، اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھ رہے ہیں؟ نہیں، بلکہ اسلام نے ہم کو یہ بات پہلے ہی بتا دی کہ تم صفائی کا اہتمام کرو، تو ہم کو چاہیے کہ صاف ستھرے رہے، اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھے، اپنے بچوں کی تربیت اچھی کرے، ان کو کہے کہ ہر چیز کی ان کو عادت ڈالے، یہ کریے وہ کریے. صفائی آدھا ایمان ہے. اللہ تعالیٰ اس کے رسول نے ہم کو جو چیزیں 1400 سال پہلے بتا دی ہے، آج ہم کو اس پر پریکٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. پردے کا حکم کہا گیا ہے، آج وائرس کی وجہ سے ہم ماسک لگا رہے، کیا ہے یہ؟ اسلام نے اس کا حکم دے دیا کہ تم پردہ کرو، لیکن آج ہم بیماری کے ڈر سے، خوف کے ڈر سے اس پر عمل کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں نہیں پسند ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اسلام نے جس چیز کا حکم دیا، اچھی طرح سے ہاتھ دھونے کا حکم دیا ہے، اچھی طرح سے وضو کریے، آپ کے پورے جراثیم مر جاتے ہیں، آپ کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. جس طرح ہم وضو کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ تمہارے گناہ معاف ہو جاتے. ہر وقت وضو سے رہیے، یہ نہیں ہے کہ صرف نماز کے وقت وضو کریے، بلکہ جب بھی آپ فارغ ہونے کے لیے جا رہے تو باوضو نکلیے، اپنے گھر سے باوضو نکلیے. اپنے بچوں کی اس طرح تربیت کی کہ بیٹا جب آپ گھر میں داخل ہو تو بسم اللہ بول کر داخل ہو، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہ اپنے گھر والوں پر سلامتی کرو. اس طرح سے ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کس طرح کریں، اور بچے اپنے ماں باپ کے لیے کیا ہے، جنت ہے اور دوزخ ہے. آپ لوگ جو بھی سیکھے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو کہ ہمارا اسلام یہ بتایا، آج ہم مدرسے میں یہ سیکھ کر آئے ہیں، آج ہمارے استاد نے ہم کو یہ بتایا ہے. استاد کی عزت کریے، استاد آپ کے لیے بہت زیادہ احترام کے مالک ہے.
آپ کو انہوں نے کیا سکھا رہا ہے؟ جنت سکھا رہا ہے. یہ وہ قرآن سکھا رہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 1400 سال پہلے نازل ہوئی. ہم نے دیکھا ہے کہ اس میں مکی صورتیں بتائی گئی, مدنی صورتیں بتائی گئی. یہ کون بتا رہے ہم کو؟ استاد بتا رہے. تو استاد کا احترام کریے, اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کا شکر ادا کریے. آپ قرآن پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ وہ قرآن ہے جس کو تھام کر انسان دنیا کی عمیق کار میں گرنے سے بچ سکتا ہے. آج ہم قرآن کو چھوڑ چکے ہیں, اس لیے آج ہم پر مصیبتیں, پریشانیاں, آزمائشیں منڈلا رہی ہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے دور ہو چکے ہیں اور دنیا میں مشغول ہو چکے ہیں. آج ہم عبادتوں میں مصروف نہیں ہیں, واٹس اپ چیک کرنے کے لیے مصروف ہیں, اخبار پڑھنے کے لیے کہ دنیا میں کیا ہو رہا. معلوم کریے آپ دنیا میں کیا ہو رہا, لیکن اپنی آخرت کو مت چھوڑیے. کیونکہ کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ایک دن موت آنے والی ہے. ابھی ہم نے سنا ہے الحمدللہ خبر کے بارے میں کہ کس طرح فرشتے اچھی موت اور بری موت کو لے کر جانے والے, جنتی کون ہے جہنمی کون ہے. ہم کو یہاں سے عہد کر کے اٹھنا ہے کہ انشاءاللہ ہم جو بھی سنیں اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اور سب سے پہلے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز ایک ایسی عبادت ہے جس میں سارا بدن اللہ تعالیٰ کی گواہی دیتا ہے, اور نماز بے حیائی برائی سے ہم کو روکتی ہے. تو ہم کو کیا کرنا ہے؟ نماز کا عادی بننا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم نماز پڑھو, نماز تمہاری آنے والی ہر مصیبت سے تم کو بچاتی ہے. نماز ہر پریشانی کا حل ہے, نماز ہر مشکلوں کا حل ہے, نماز آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف لے جاتی ہے, صبر کرنا سکھاتی ہے, مشکلوں میں ثابت قدم رہنا سکھاتی ہے نماز. تو ہم کو نماز کی پابندی کرنی چاہیے. اگر والدین نماز پڑھیں گے تو واقعی بچے نماز پڑھیں گے. اگر ہم نے دیکھا ہے کہ والدین گھر میں موبائل یوز کریں گے تو واقعی ہمارے بچے بھی گھر میں موبائل یوز کریں گے. صاف کہتے ہیں کہ ممی آپ استعمال کر رہے, میں نہ کو دیکھوں, آپ دیکھ رہے ہم نہیں دیکھنا. تو ہم کو پریکٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو درست ہونا ہے کہ ہم نماز کی پابندی کریں. والد ہے, بچہ ہے, تو ان کو چاہیے کہ اپنے بچے کو نماز کے لیے لے کر جائے, نماز کے لیے اس کو لے کر جائے, اس کو نماز کا عادی بنائے. کیونکہ ماں باپ ہماری جنت ہے اور ہم ان کی جنت ہیں. تو اب ہم کو عمل کرنے کی توفیق ہونی ہے. تو میں آپ لوگ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگ, اللہ تعالیٰ نے آپ لوگ کو چن لیا ہے اس کام کے لیے. کہا گیا ہے کہ جب ہم دین کا علم حاصل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے, ان کے لیے فرشتوں کے پر بچھا دیتا ہے, اور سمندر کی مچھلیاں ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہیں. آپ بہت خوش قسمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو چن لیا ہے. کہا گیا نا, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. کیا کہا اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں فرماتا ہے, تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو. اللہ تعالیٰ نے تم کو چن لیا ہے. کس کے لیے؟ لوگوں کے لیے, کہ تم بھلائی کا حکم دو اور برائی سے روک دو. اب ہم کو چاہیے کہ ہم کیا کریں, بھلائی کام کریں اور برائی سے خود روکیں اور دوسروں کو روکیں. آپ یہاں پر جو بھی سیکھ رہے اس پر عمل کریے, پھر اپنے گھر میں جا کے اپنے والدین کو, چھوٹے بہن بھائی کو, سب کو بتائیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کیا ہے, ہمارے لیے راستوں کو آسان کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو یہاں پر جو بھی سنیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر برائی ہر پریشانی سے ہماری حفاظت فرمائے, اور ہم کو ایمان پر ثابت قدم رکھے. جب بھی موت آئے ایمان پر آئے, اور جب موت آئے آپ ہم سے راضی ہو جائے اس وقت اللہ ہم کو موت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.